الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں عزت چاہے ملے گی اللہ کے دربار سے زندگی ملے گی اللہ کے دربار اولاد ملے گی اللہ کے دربار سے اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جاتے ہو کیا میرے خزانے کم ہو گئے امن خلق السماوات والارض کس نے زمین آسمان بنائے وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً کس نے پانی کو برسایا فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ کون خوبصورت باغات پھل پھول غلے لایا مَا كَانَ لَكُم مَّن تُنبِتُوا شَجَرَهَا ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو ایک پتا پیدا کر کے دکھا دو ایک تنکا بنا کے دکھا دو ایک دانہ بنا کے دکھا دو